आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे दुरूद शरीफ गिनकर पढ़ने की तासीर और दुरूद शरीफ गिनकर पढ़ने के कमालात व करमात। मैंने अक्सर लोगों को सुना है, वो कहते हैं कि दुरूद पाक हम गिन कर क्यों पढ़ें, जब हमने अल्लाह का ज़िक्र करना है तो उसमें गिनती की क्या ज़रूरत है। तो यही बात आज इस वीडियो में हम बयान करेंगे और बहुत ही खूबसूरत बयान है। आप इसको आखिर तक लाजमी सुनिएगा, गौर से सुनिएगा कि गिन कर पढ़ने में क्या तासीर पैदा होती है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। दुरूद पाक एक ऐसा ज़िक्र है जिसे पढ़ने पर अल्लाह की ख़ास रहमत नाजिल होती है। जब दुरूद पाक को गिनती के साथ, बाकायदगी से और नीयत के साथ पढ़ा जाए तो इसकी रूहानी ताकत और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। दुरूद पाक की तिलावत असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार है, और जब ये मोहब्बत मुसलसल और गिनती के साथ अदा की जाए तो इससे बंदे के दिल में नूर और सकीनत पैदा होती है। गिनती के साथ दुरूद पाक पढ़ने का एक ख़ास रूहानी असर, जिस तरह कोई दवा डॉक्टर की बताई हुई मिकदार में फ़ायदा देती है, वैसे ही रूहानी अमाल भी जब ख़ास तादाद में पढ़े जाएं तो उनका असर ज़्यादा होता है। मसलन देखें, 100 मरतबा दुरूद पाक रोज़ाना पढ़ने वाले के दिल से घबराहट कम होती है। 300 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने से घर के माहौल में बरकत और सुकून पैदा होता है। 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाले के रिज़्क और सेहत में और रूहानी मामलात में आसानी पैदा होती है। वैसे भी हदीस शरीफ में है ना कि जो बंदा 1000 मरतबा दुरूद पाक डेली पढ़ता है तो वो तब तक मरेगा नहीं जब तक वो अपना जन्नत में ठिकाना ना देख ले। तो देखो, इसमें भी अदद आ गया, 1000 का अदद। गिनती के साथ दुरूद पाक पढ़ने का दिल का इत्मीनान। दुरूद पाक हर लफ्ज़ नूर है, लेकिन जब इसे बाकायदा तादाद में पढ़ा जाए तो इसका असर दिल पर सबसे पहले होता है। ऐसे शख्स के दिल से वसवसे, खौफ, गम, बेसुकूनी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो डिप्रेशन या जहनी दबाव का शिकार हों, अगर रोज़ाना 100 या 200 बार दुरूद शरीफ पढ़ने की आदत बना लें तो दिल में एक अजीब सी मजबूती और रोशनी पैदा होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाला अल्लाह की रहमत में रहता है। जब कोई शख्स 100 मरतबा, 300 या 500 बार दुरूद शरीफ की पाबंदी करता है तो इसके इर्द गिर्द एक नूरानी हिसाब बन जाता है। दुरूद शरीफ गिन कर पढ़ने की जो तासीर है, हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, दुरूद शरीफ गिन कर पढ़ना मुहिब्बे दरूद के दिल को ज़ब्त और हजूरी अता करते हैं। यानी जब एक मुहिब दरूद ज़िक्र करते हैं, यानी दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, वक्त गिनता है, तो हर लफ्ज़, हर तकरार उसके दिल में ज़्यादा तासीर पैदा करती है। गिनती दिल को बेदार करती है, गफलत को कम करती है और ज़िक्र को महज ज़ुबान की जुम्बिश से निकाल कर दिल की गहराइयों तक ले जाती है। बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचने का नुस्खा हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, जो दुरूद शरीफ की कसरत गिन कर करता है उसका दिल नौरानी हो जाता है। इसके लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचने के दरवाज़े खुल जाते हैं। शुमार और बेशुमार, बग़ैर शुमार के फ़र्क क्या है? हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, दुरूद शरीफ बग़ैर शुमार के मिसल खुशबू के, बग़ैर फूल के हैं, और दुरूद शरीफ गिन कर पढ़ना मिसल तरतीब के, बाग के हैं। हकीकत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स। यहाँ पे मैं सब की मिसालें आपको दे रही हूँ जो औलिया कराम गुज़रे हैं। हकीकत मोहम्मदिया हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मामूल था कि वो हर रोज़ दुरूद शरीफ की एक मखसूस अदद पर ख़त्म करते थे और फरमाते हैं कि ये अमल दिल को इस कदर साफ़ करता है कि मुआरफत के आईने में हकीकत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स नज़र आने लगता है। गिन कर पढ़ने के 3 बड़े फ़ायदे इमाम कशीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जब ज़िक्र दुरूद शरीफ को गिन कर पढ़ा जाता है तो इसके 3 फ़ायदे मिलते हैं। नंबर 1,
نفس کو سستی سے بچاتا ہے، محب یعنی درود شریف پڑھنے والوں کو یکسوئی عطا کرتا ہے، روحانی فیضان میں تسلسل پیدا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے خانقاہی نظام میں درود کے اوراد ہمیشہ مقررہ تعداد پر ہوتے تھے۔ آپ کو جب بھی آپ کسی پیر کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کو کوئی نہ کوئی وظیفہ پڑھنے کے لیے دیتا ہے، تو اس کی کوئی نہ کوئی تعداد مقرر کی ہوئی ہوتی ہے اور اس کا یہی فائدہ ہے۔ درود شریف کی کثرت عدد کے ساتھ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ معروف داتا گنج بخش فرماتے ہیں، درود شریف کی کثرت دل کے آئینوں کو صاف کرتی ہے، اور جب یہ ذکر عدد کے ساتھ ہو تو دل میں وہ جلا آتی ہے جو کسی اور عمل سے حاصل نہیں ہوتی۔ دو چیزوں کی جمع کی تاثیر اہل درود یعنی درود شریف پڑھنے والے کے نزدیک جب درود شریف میں کثرت اور ترتیب دونوں جمع ہو جائیں تو قلب پر انوار محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نزول ہوتا ہے۔ روحانی امراض کا علاج حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ درود شریف کی کثرت تعداد کے ساتھ ایسی دوا ہے جو ہر روحانی مرض کو دور کر دیتی ہے۔ عدد میں چھپا روحانی وزن حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، گن کر درود پاک پڑھنے میں روحانی وزن ہے اور یہ نفس کو کھیل کود سے روکتا ہے۔ عدد، درود اور دعا صوفیہ کا تجربہ ہے، جو شخص درود شریف گن کر پڑھتا ہے پھر دعا کرتا ہے، اس کی دعا جلد قبول ہوتی ہے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ درود شریف گن کر پڑھنا دعا کے لیے ایسے ہے جیسے بیج کے لیے پانی۔ کشف و تجلیات کا حصول مشائخ نے لکھا کہ گن کر درود شریف پڑھنے سے اکثر محب درود کو کشف اور تجلیات نصیب ہوتی ہیں۔ بعض کو خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے، بعض کو مشکلات میں غیبی مدد ملتی ہے، پہاڑ جتنے گناہوں کی معافی۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، عدد اور نیت کے ساتھ درود شریف پڑھنے میں ایک ایسی خاصیت ہے کہ اگر دنیا کے پہاڑ جیسے گناہ بھی ہوں تو مٹ جاتے ہیں۔ گن کر درود شریف پڑھنے کی برکات و کرامات اولیاء اللہ کی زندگی اہل ایمان کے لیے مشعل راہ ہے۔ ان کے اقوال، اعمال اور معمولات اس بات کی واضح گواہی ہیں کہ انہوں نے دین مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کو ہر حال میں لازم سمجھا۔ ان کی عبادات و اذکار میں سب سے نمایاں ذکر درود شریف ہے، جسے وہ محض زبان سے نہیں بلکہ دل و جان کی حاضری سے ادا کرتے تھے۔ اولیاء کرام نے ہمیشہ اس حقیقت پر زور دیا کہ درود شریف کو گن کر پڑھنا نہ صرف ترتیب و تسلسل کو قائم رکھتا ہے بلکہ ذکر میں باقاعدگی اور ضبط نفس کی علامت ہے۔ گننے کا مقصد کیا ہے؟ اولیاء اللہ فرماتے ہیں، گننے کا مطلب صرف عددی حساب رکھنا نہیں بلکہ یہ اخلاص اور عہد کی پاسداری ہے۔ جب بندہ نیت کرتا ہے کہ روزانہ 100، 500 یا 1000 مرتبہ درود پڑھوں گا تو گنتی کے ذریعے وہ اپنے وعدے پر قائم رہتا ہے اور اسی نظم و ضبط کے ذریعے ذکر کی تاثیر دل پر اترتی ہے۔ اولیاء اللہ کی زندگی میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں منقول ہے کہ آپ اپنے مریدین کو تلقین فرماتے تھے کہ ذکر کو گن کر پڑھو تاکہ تمہیں خبر رہے کہ تم نے اپنے رب اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کیا یا نہیں۔ اسی طرح حضرت خواجہ باقی باللہ اور حضرت مجدد الف ثانی اور اپنے مخصوص اوراد و وظائف میں ان کی ہمیشہ تعداد گن کر رہی۔ تسبیح کا استعمال اولیاء اللہ نے گنتی کے لیے تسبیح کو ذریعہ بنایا۔ وہ فرماتے ہیں کہ تسبیح کے دانے دانے کی گردش میں اللہ کے ذکر کی روشنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا عکس ہے۔ بعض بزرگ فرماتے ہیں، جس ہاتھ سے تسبیح گھومتی ہے وہ قیامت کے دن اس کی گواہی دے گا کہ اس نے کتنا درود پاک پڑھا۔ گننے کی برکتیں، روایت ہے کہ بعض اولیاء گن کر درود پڑھنے کی برکت سے اپنے شاگردوں کو روحانی مقامات پر پہنچاتے ہیں۔ گنتی انسان کو غفلت سے بچاتی ہے اور دھیان کو مرکوز رکھتی ہے۔ ایک بزرگ نے فرمایا، گن کر پڑھنے والا
کبھی کم نہیں پڑتا، اور جو کم نہ کرے وہ زیادہ کی برکت پا لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس ٹاپک پر میں جتنی لمبی بات کروں بات ہو سکتی ہے، پھر ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ گن کر پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کا وہ ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ آج میں نے درود پاک اتنا پڑھنا ہے۔ اگر آپ گن کر نہیں پڑھیں گے تو پھر آپ کی تعداد کم بھی ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ گنتی کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ آج تو میں نے اتنا پڑھنا ہے اور ہر حال میں پڑھنا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔